अस्सलाम वालेकुम, मतीउल्लाह जान, MJTV। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से तहरीक इंसाफ और ख़ास तौर पे स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही को बड़ा रिलीफ मिला है। ये रिलीफ किसी फैसले की सूरत में नहीं मगर तौहीन अदालत की एक दरख्वास्त के ऊपर कार्रवाई और फिर उस पर पढ़ने वाली तारीख की सूरत में मिला है। जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर दो रुकनी बेंच ने आज चौधरी परवेज़ इलाही की उस तौहीन अदालत की दरख्वास्त की समाअत की जो वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ और उनके काबीना के अरकान के खिलाफ दायर की गई थी। दावा यह है कि वज़ीर आला हमजा शहबाज के काबीना के अरकान हॉर्स ट्रेडिंग में मुलव्वस हैं और ख़ास तौर पर जो वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने यह धमकी लगाई है कि 22 जुलाई को वज़ीर आला के इलेक्शन से पहले PTI के कोई 5-6 अरकान बकौल फैसल चौधरी एडवोकेट के इधर उधर हो सकते हैं। तो इसका मतलब ये है कि सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले की तौहीन की जा रही है जिसमें वाज़ेह तौर पे हमजा शहबाज ने यह यकीन दहानी कराई थी कि वो कोई भी गैर कानूनी और गैर आइनी इक़दाम नहीं करेंगे। गो कि वो फैसला 17 जुलाई के ज़िमनी इंतखाबात से मुतल्लिक था मगर 22 जुलाई के वज़ारत आला के इंतखाब के हवाले से वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह के बयान को बुनियाद बनाया गया और फिर ये भी संगीन इल्ज़ाम लगाया गया कि PTI के 3 अरकान को 25-25 करोड़ रुपए की ऑफ़र की गई है और एक रुकन को 30-40 करोड़ रुपया देकर तुर्की स्मगल करवा दिया गया है। ये एडवोकेट फैसल चौधरी का दावा था जो सुप्रीम कोर्ट के सामने किया गया। इस दरख्वास्त की समाअत के दौरान जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर ने बहुत से सवालात पूछे मगर उन सवालों का जवाब एडवोकेट फैसल चौधरी के पास नहीं था। मगर इसके बावजूद मज़ीद वक्त दिया गया तहरीक इंसाफ को, चौधरी परवेज़ इलाही को कि तौहीन अदालत के हवाले से कुछ और मटीरियल या मज़ीद सबूत या शवाहिद अगर वो पेश करना चाहते हैं तो वो पेश करें। मगर आइंदा की कोई तारीख भी नहीं दी गई और गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए आज की समाअत को मुलतवी कर दिया गया। बहुत से दिलचस्प सवालात थे जो कि बेंच की तरफ से उठाए गए, ख़ास तौर पे जो हल्फिया बयानात जो एफिडेविट सुप्रीम कोर्ट के रिकॉर्ड पे लाने सुप्रीम कोर्ट के सामने एडवोकेट फैसल चौधरी ने पढ़ के सुनाए। उन एफिडेविट के अंदर कहानी ये थी कि PTI के 3 MPA एक जगह पे मौजूद थे, उनको टेलीफोन कॉल आती है एक मुस्लिम लीग नून की MPA मिस राहिला की और मिस राहिला फिर वो टेलीफोन जो हैं अतात तारड़ जो कि पंजाब के होम मिनिस्टर हैं उनको पकड़ा देते हैं और अतात तारड़ उन 3 MPS को 25-25 करोड़ रुपए की पेशकश करते हैं और वो तीनों MPS जो हैं उसको मुस्तरद कर दे हैं। तीनों एफिडेविट जो हैं उन तीनों एफिडेविट की जो तारीख थी वो एडवोकेट फैसल चौधरी नहीं बता सके। जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि ये जो आपने एफिडेविट सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश किए हैं इनमें तारीख वाज़ेह नहीं है। जस्टिस मुनीब ने यह भी कहा कि जो नोटरी पब्लिक की जो तस्दीक करने वाले ओथ कमिश्नर होते हैं उस नोटरी पब्लिक की स्टैम्प की भी तारीख वाज़ेह नहीं है। और यह भी एतराज़ उठाया गया कि तीनों MPS ने एक जैसी ज़ुबान एक जैसी लैंग्वेज इस्तेमाल की है और फिर तीनों MPS ने जब मज़ीद बेंच की तरफ से वाज़ेह किया गया कि तीनों MPS ने यह भी नहीं बताया कि जो टेलीफोन कॉल उनको आई वो कौन सी तारीख को आई, वो तारीख भी एफिडेविट में वाज़ेह नहीं है। इन तमाम इन शकूक व शुबहात के बावजूद सुप्रीम कोर्ट ने PTI को चौधरी परवेज़ इलाही को जो दरख्वास्त गुज़ार हैं मज़ीद वक्त दिया है। अब इस मज़ीद वक्त मिलने का क्या मतलब है इसके ऊपर हम बाद में आएंगे। पहले बताते हैं कि किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई के दौरान ये तासुर मिल रहा था कि ये तौहीन अदालत की दरख्वास्त को आज ही मुस्तरद करके खारिज कर दिया जाएगा क्योंकि एडवोकेट फैसल चौधरी के बाद पास बहुत से सवालात के जवाब नहीं थे। तो आज की कार्रवाई के सूरत हाल आपको बताते हैं। जब कार्रवाई शुरू हुई तो एडवोकेट फैसल चौधरी ने चौधरी परवेज़ इलाही की तरफ से राना सनाउल्लाह वफाकी वज़ीर दाखिला के जो टेलीविज़न पे इंटरव्यू थे और जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसका मतन उनके बयानात का मतन पढ़ के सुनाया जिसका खुलासा ये था कि वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहे हैं कि अगर 5 अरकान पंजाब असम्बली गायब हो गए तो फिर परवेज़ इलाही वज़ारत आला ढूंढते फिरेंगे। फिर एक और प्रोग्राम में शाहज़ेब खानज़ादा के प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह वज़ीर दाखिला कहते हैं कि अगर 8 या 10 MPA आते ही नहीं हैं 22 जुलाई को वज़ारत आला के इलेक्शन के लिए तो वो उनको लाना फिर कोई हमारी जिम्मेदारी तो नहीं है।
اس چیز کو ایڈوکیٹ فیصل چودھری نے کہا کہ یہ وہ دھمکیاں ہیں، یہ وہ توہین آمیز بیان ہے جو سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی ہے اور وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کی ان یقین دہانیوں کی کہ کوئی غیر آئینی اور غیر قانونی کام نہیں کیا جائے گا۔ اس کے بعد ایڈوکیٹ فیصل چودھری نے کہا کہ ایک ایم پی اے مسعود مجید جو ہیں ان کو ترکی سمگل کر دیا گیا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے 3 حلفیہ بیانات کا حوالہ دیا، اور اس میں بیانات میں کہا گیا تھا کہ پنجاب کے ہوم منسٹر عطا تارڑ سے ٹیلی فون پہ گفتگو ہوئی اور تینوں ایم پی ایز کو 25-25 کروڑ روپے کی آفر کی گئی، انہوں نے انکار کیا، اور یہ گفتگو مس راحیلہ جو ایم پی اے ہیں انہوں نے اپنی ٹیلی فون پہ عطا تارڑ سے ان ایم پی ایز سے کروائی۔ ایفیڈیوٹ کی تاریخ کے بارے میں پوچھا گیا تو ایڈوکیٹ فیصل چودھری نے کہا کہ یہ 20 جولائی 2022 کی تاریخ کو ایفیڈیوٹ لکھے گئے ہیں، مگر جسٹس منیب اختر نے کہا کہ اس پہ جو اوتھ کمشنر کی تاریخ ہے وہ بھی واضح نہیں، وہ بھی نہیں پتہ چل رہی۔ ایڈوکیٹ فیصل چودھری نے کہا کہ وہ اور پھر اس کے بعد جسٹس منیب نے یہ بھی کہا کہ یہ جو ایفیڈیوٹ میں یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ کس تاریخ کو یہ فون آئے ہیں، وہ کیا تاریخ تھی اور کیا وقت تھا۔ ایڈوکیٹ فیصل چودھری نے کہا کہ اس کے بارے میں معلومات جو ہیں ہم لے کے بتا سکتے ہیں، اور ایڈوکیٹ فیصل چودھری کے پاس یہ معلومات نہیں تھی، انہوں نے کہا میرے پاس صرف فوٹو کاپیاں ہیں ان حلفیہ بیانات کی۔ جیسے مریم نے کہا کہ تمام جو حلفیہ بیانات ہیں 3 کے 3 ان تمام میں یہ بار بار لکھا گیا ہے کہ کل رات کو ہمیں فون آئی اور کل رات کو ہم سے رابطہ کیا گیا، اور ایفیڈیوٹ کی تینوں کی جو لینگویج ہے وہ زبان بھی حرف بہ حرف ایک ہی ہے، لیکن کل رات کے حوالے سے کوئی تاریخ واضح نہیں کی۔ اس پہ ایڈوکیٹ فیصل چودھری نے کہا کہ جناب یہ تینوں ایم پی ایز جو ہیں وہ ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پہ اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے، اور جیسے اعجاز الحسن نے کہا کہ آپ یہ بتائیں کہ ہمارے حکم کی خلاف ورزی کیسے ہوئی، کیونکہ رانا ثناء اللہ کے حوالے سے سپریم کورٹ کا کوئی حکم نہیں تھا، وہ صرف پنجاب کی حکومت کے اور چیف منسٹر کے حوالے سے تھا۔ جیسے مریم نے کہا کہ اگر کسی نے کوئی توہین عدالت کی ہے تو اس کے لیے الگ سے توہین عدالت کی درخواست آپ کو دائر کرنا ہوگی، اور سپریم کورٹ کا یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ سو موٹو کسی معاملے کا نوٹس لے کے کسی کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کر سکے، یہ اختیار صرف اور صرف چیف جسٹس آف پاکستان کے ہیں۔ جیسے اعجاز الحسن نے کہا کہ کسی قسم کی جو توہین عدالت کی درخواست ہے وہ راحیلہ مس راحیلہ جو ایم پی اے ہیں نون لیگ کی، ان کے خلاف کسی قسم کی توہین عدالت کی درخواست آپ نے دائر نہیں کی، نہ ہی ان کو فریق بنایا ہے۔ اور جسٹس اعجاز الحسن نے یہ بھی کہا کہ اگر وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے یہ کہہ دیا ہے کہ کچھ لوگ ادھر ادھر ہو جائیں گے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے، اس سے آپ کیا مطلب لیتے ہیں، یہ ایک سیاسی عمل ہے کہ اور اس میں صرف ایک خدشہ ہے کہ ریاستی مشینری کا استعمال ہوگا۔ اگر ایسے ریاستی مشینری کا استعمال ہوگا تو وہ مجرمانہ فعل ہوگا، جب ہوگا تو ہوگا، پہلے سے ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ ایڈوکیٹ فیصل چودھری نے کہا کہ آپ کے جو عدالت کا حکم ہے سپریم کورٹ کا اس پہ عمل درآمد کرانا بھی ضروری ہے، اور اس وقت یہ معاملہ توہین عدالت کا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے حوالے سے جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ وہ حمزہ شہباز کی کابینہ کے وزیر نہیں ہیں۔ جسٹس اعجاز الحسن نے پوچھا کہ کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان سے بھی رابطہ کیا گیا ہے، کیونکہ چودھری پرویز الہی کے وکیل ایڈوکیٹ فیصل چودھری نے اپنی درخواست میں یہ بھی کہا تھا کہ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن سے بھی کہا تھا کہ وہ صاف اور شفاف سیاسی عمل اور الیکشن کے عمل کو یقینی بنائے۔ تو جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان سے رابطہ کیا گیا ہے، جس پہ ایڈوکیٹ فیصل چودھری نے کہا کہ الیکشن کمیشن سے رابطہ نہیں کیا گیا، اور ان کی رائے میں الیکشن کمیشن کا وزارت اعلیٰ کے انتخابات کے حوالے سے کوئی کردار نہیں ہوتا۔ جیسے مریم نے کہا کہ آپ توہین عدالت میں آئے ہیں اور آپ نے خود یہ کہا ہے کہ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کو بھی حکم دے رکھا تھا۔ جیسے اعجاز الحسن نے کہا کہ ہمارا حکم صرف ضمنی انتخابات کے حوالے سے تھا اور اس میں ہم نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو مخصوص ہدایات دی تھی، اور محض یہ جو بیانات آ رہے ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، یہ صرف اور صرف بیانات ہیں، اور یہ سائبر ریٹلنگ جو ہے یہ ایک سیاسی عمل کا حصہ ہوتی ہے۔ سب لوگ سائبر ریٹلنگ کرتے ہیں، یعنی تند و تیز جملے یا الزامات لگاتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے آنکھیں بند نہیں کی، اگر ہمارے حکم یا قانون کی خلاف ورزی ہوئی تو ہم خاموش نہیں رہیں گے۔ آپ نے توہین عدالت کے حوالے سے اپنے کیس کو ثابت کرنا ہے، اور تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں ان سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ
محتاط الفاظ استعمال کریں گے، محتاط زبان استعمال کریں گے. اور فیصل چودھری ایڈوکیٹ سے عدالت نے کہا کہ ان کو اپنے توہین عدالت کے حوالے سے ثبوت پیش کرنے ہیں. جسٹس اعجاز الحسن یہ بھی کہا کہ آپ کے صرف یہ کہہ دینے سے کہ کسی ایم پی اے کو اسمگل کر دیا گیا ہے ہم کوئی کارروائی نہیں کر سکتے، ہو سکتا ہے وہ باقاعدہ ویزا لگوا کے چھٹیاں گزارنے گئے ہوں. ایفیڈیوٹ کے حوالے سے عدالت نے پھر واضح کیا کہ اس تینوں ایفیڈیوٹ پہ نہ تو کوئی تاریخ درج ہے، نہ ہی اس پہ کوئی نام پڑے جا رہے ہیں، اور جن لوگوں پہ الزام لگایا گیا ہے کہ یہ لوگ پیسے آفر کر رہے ہیں ان کا سپریم کورٹ کے حکم میں بھی کوئی ذکر نہیں تھا. اور توہین عدالت کے معاملے میں آپ کو بہت محتاط اور مخصوص قسم کے الزام لگانے پڑتے ہیں جس کا ثبوت بھی پیش کرنا پڑتا ہے. ان تمام سوالات کے باوجود، ان تمام اعتراضات کے باوجود جو سپریم کورٹ کی طرف سے اٹھائے گئے، سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کی اس درخواست کو، چودھری پرویز الہی کی اس درخواست کو مسترد نہیں کیا. اور پھر آخر میں ایک دم سے جسٹس منیب اور جسٹس اعجاز الحسن نے مشورہ کیا اور پھر کہا کہ چلیں اس درخواست کو ابھی ہم رکھ لیتے ہیں اور پھر اس پہ آپ اتنے میں مزید مٹیریل جو پیش کرنا چاہتے ہیں وہ مٹیریل پیش کر دیں. یہ ایک انتہائی غیر معمولی سا حکم تھا کیونکہ توقع یہ کی جا رہی تھی کہ اب اس درخواست کو برخاست کر دیا جائے، خارج کر دیا جائے گا، مسترد کر دیا جائے گا. مگر ایسی صورت میں شاید پھر پی ٹی آئی کو سیاسی طور پہ بڑا دھچکا لگتا، تو پھر بظاہر فیصلہ یہی ہوا کہ یہ سیاسی دھچکا پی ٹی آئی کے بجائے کسی اور کو لگے اور اس درخواست کو مسترد نہیں کیا گیا اور غیر معینہ مدت کے لیے اس پہ کارروائی ملتوی کر دی گئی. اس تمام صورتحال پہ ہم نے بات کی ہے چودھری پرویز الہی، اسپیکر پنجاب اسمبلی کے وکیل ایڈوکیٹ فیصل چودھری سے. آئیے ہم آپ کو سناتے ہیں. جی فیصل چودھری صاحب، آپ کو نہیں لگتا آپ کیس تو جیت گئے، تاریخ لے لی، وزارت اعلیٰ کا الیکشن ہوگا تو سپریم کورٹ آپ کی درخواست پہ مزید کارروائی کرے گی، یہی آپ چاہتے تھے یا کوئی ثبوت تو تھا نہیں بظاہر آپ کے پاس کنٹیمپٹ آف کورٹ کا؟ دیکھیے، حکومتوں کے خلاف جو ہے وہ ثبوت عام عوام نہیں اکٹھا کر سکتی اور پھر کوئی مافیا ہو اس سے مقابلہ ہو. تو چودھری پرویز الہی صاحب کی طرف سے یہ پٹیشن تھی جس پہ انہوں نے مجھے جو میں نے ایفیڈیوٹ جو پیش کیے تھے ان پہ انہوں نے فرمایا ہے کہ مزید سبسٹینشل دیجیے، اور اس کے ساتھ جو انہوں نے پینڈنگ رکھی انہوں نے کہا کہ کورٹ کی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں اور ہم اپنی آنکھیں بند نہیں کر رہے. یعنی اگر کوئی جس طرح سے یہ تھریٹس ہیں، مطلب اللہ جان صاحب آپ بہت ساری ایسی چیزوں سے خود بھی گزرے ہیں انفارچونیٹلی، لیکن آپ دیکھیں کہ یہ تھریٹس ہوتے ہیں نا کہ الیکشن کے لیے ایک ماحول بھی تو چاہیے ہوتا ہے. جب سٹنگ انکمبنٹ انٹیریئر منسٹر کہے کہ میں بندے اٹھا لوں یا ایسے کر لیں ویسے کر لیں، اس کے کچھ افیکٹس ہوتے ہیں، تو وہ افیکٹس لیول پلینگ فیلڈ کو تھوڑا افیکٹ کرتے ہیں. یہ جو آپ نے سپریم کورٹ میں درخواست ڈالی ہے اس سے بھی تو آپ نے لیول پلینگ فیلڈ متاثر کیا نا، ایک ماحول بنا دیا اپنے حق میں، اور جسٹس اعجاز الحسن نے آپ کو تاریخ دے دی ہے، ان کے سوالوں کے جواب تو آپ کے پاس تھے نہیں. جی آپ کی آبزرویشن سوالات کے جوابات کے سلسلے میں انتہائی غلط ہے. اگر ہم یہاں پہ کیوں آئے، آپ اس کی وجوہات پہ بھی تو غور کریں. اگر وہ ایسے بیان نہ دیتے تو ہم نہیں آتے. لیول پلینگ فیلڈ دیکھیے، ہم باہر ہیں حکومت سے، ہم اپوزیشن میں ہیں، ہمیں لیول پلینگ فیلڈ کی ضرورت ہے. وہ تو دیکھیں انہوں نے الیکشن بھی گورنمنٹ میں ہوتے ہوئے کرائے، ان کو تو جتنا زیادہ ایج ملا اتنا تو کسی نے بھی نہیں دیا. اچھا، آپ نے جن 3 حلفیہ بیانات یا حلف ناموں کا ذکر کیا اس میں نوٹری پبلک کی تاریخ بھی نہیں پڑھی جا رہی تھی، جسٹس منیب اختر نے کہا. وہ کیا تاریخ تھی بتا دیں گے؟ کب تصدیق ہوئی ان حلفیہ بیانات کی نوٹری پبلک سے؟ وہ اسی دن 20 تاریخ کا جو آئی تھنک وہ اس پہ ہوا ہے. ابھی اس کی اصل کاپیاں میں نے منگوا لی ہیں، تو اصل کاپی میرے پاس پہنچتی تو میں آپ سے شیئر کروں. یہ جو سپریم کورٹ کو پیش کی گئی یہ نقلی تھی؟ نہیں، یہ میرے پاس اسکینڈ کاپی آئی تھی. اچھا، اس میں تاریخ نہیں پڑھی جا رہی؟ سر کاپی اوریجنل اور کاپی میں فرق تو ہوتا ہے. اچھا، یہ کون سی تاریخ کو جو ہے آپ کے، میں نے اس کو فون کیے گئے اور عطا طارق صاحب سے بات کرائی گئی ایک خاتون ایم پی اے کے ذریعے، یہ تاریخ بھی آپ نہیں بتا سکے سپریم کورٹ کو؟ نہیں، میں 19 کا بتایا تھا آپ کو، اور 19 کی دن آیا تو 20 کے پھر یہ ایفیڈیوٹس تھے. لیکن آپ نے جو تاریخ ایفیڈیوٹ میں تو کہیں ذکر نہیں تھا کہ اس تاریخ کو بات ہوئی. ایفیڈیوٹ میں نے لکھے نہیں ہیں، میں نے پیش کیے. اچھا، تو یہ جو تینوں ایفیڈیوٹ کی زبان بھی ایک جیسی تھی، لینگویج بھی ایک جیسی تھی، تو یہ کیسے ممکن ہوا؟ میری اور آپ کی زبان ایک جیسی نہیں ہو سکتی کسی واقعے کے بارے میں. اچھا، اور تینوں ایم پی ایز پھر آپ نے کہا کہ اکٹھے بیٹھے تھے جب ان کو فون آئے، یہ کیسے ممکن ہوا؟ جیسے میں اور آپ اکٹھے کھڑے ہیں. اچھا، تو اب یہ بتائیں کہ جو توہین عدالت کی آپ نے درخواست دی وہ رانا ثناء اللہ کے خلاف تھی، تو جج صاحب نے کہا کہ رانا ثناء اللہ سے متعلق تو وہ حکم ہی نہیں تھا کہ جس کی اب آپ ان پہ حکم عدولی کا الزام لگا رہے ہیں.
नहीं, सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर होता है वो तमाम अथॉरिटीज़ पे बाइंडिंग होता है। तो राना सनाउल्लाह स्पेसिफिक जो है ये इसके साथ साथ वज़ीर आला, देखिए हमारा उसमें कंटेंशन ये था कि ये तो सारे जो हैं मिले हुए हैं और हुकूमत जो है थ्रेटनिंग माहौल कायम कर रही है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से इस मामले को डील किया वो थ्रेटनिंग माहौल कम हुआ है और हमारे लिए एक बेहतर माहौल है। हम चाहते हैं कि जो पोलिटिकल इंस्टेबिलिटी है वो फिर हमारे नोटिफिकेशन नहीं हो रहे थे 15 के, वो भी आज हो गए हैं। इसका मतलब ये दरख्वास्त तो दायर की गई थी जस्टिस एजाजुल हसन साहब की मदद से आपने माहौल बेहतर बना दिया है अपने इलेक्शंस के लिए, जस्टिस एजाजुल हसन साहब या सुप्रीम कोर्ट की मदद से? ये जो है आप तो कह सकते हैं यू कैन ऑलवेज गेट अवे, मेरे लिए बहुत ही नहीं, आपने कहा, आपने खुद कहा कि माहौल बना अच्छा हो गया अब इस सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई की वजह से, तो ये माहौल बनाने के लिए दरख्वास्तें डाली जाती हैं? ये रिलीफ लेने के लिए होती हैं। जब आपको याद है कि यकम को जब ये दरख्वास्त डाली गई थी और उसके बाद भी एक स्टेबिलिटी जो है वो लाने की कोशिश की गई, तो उससे पहले भी 2-3 दफ़ा ये मामलात हो चुके हैं। तो हमेशा जब डेडलॉक्स आ जाते हैं, सियासतदान खुद नहीं बैठते हैं, तो फिर किसी फोरम को तो कोई रास्ता निकालना तो होता है। मतीउल्लाह जान साहब, आपको शायद नागवार गुजरे या आपकी तबाह नाजुक पे वो मामलात ना गुजरे, तो अगर कोई आपका फेवरेट है मैंने वो फड़ा दो। मतलब मैं तो केस लगाता नहीं हूँ, केस तो वहाँ सुप्रीम कोर्ट में लगता है। और क्योंकि मैं अब काफ़ी खाक छान चुका हूँ, तो अगर कोई जज बात सुन लेते हैं और डांटते नहीं हैं तो आप बाद में आके डांटना शुरू कर देते हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने बजाय आपकी दरख्वास्तें मुस्तरद करने के, क्योंकि आपने कोई एविडेंस पेश नहीं किया तो इन अदालत का, उन्होंने जो तारीख दे दी है, तो ये सुप्रीम कोर्ट ने आपकी मदद की है 22 जुलाई के वज़ारत आला के इलेक्शंस के लिए? सुप्रीम कोर्ट ने कानून के मुताबिक जो बेहतर समझा वो किया और उन्होंने मुझे हुक्म दिया है, क्योंकि ये अलार्मिंग बात है ना। उनका एक सुप्रीम कोर्ट का प्रेसिडेंशियल रेफरेंस पे फैसला भी है जिसमें उन्होंने लोटागर्दी, जिसके जो जमातें हैं पुरानी हुक्मरान वो शौकीन हैं। आप पहले एक सवाल मैं आपकी इजाज़त से पूछूं आपको? नहीं, मैं वकील नहीं हूं ना, मैं तो आपसे इस इंटरव्यू कर रहा हूँ। चलें बाद में पूछ लेंगे। ये बता दें कि अभी सुप्रीम कोर्ट जो है उसने जो फैसला दिया है, एक छोटा नहीं, मुझे पता है उसका जवाब आपने किया। मुझे ये बताइए, जो ये खरीदो फरोख्त है MPMNAs पार्लियामेंटेरियन की, ये कैसी रवायत है? रोशन है या इंतहाई मुर्दा और काबिल नफरत रवायत है? नहीं, ये तो आपके पास कोई सबूत थे तो सुप्रीम कोर्ट में आप पेश कर देते। रवायत को मैंने ये नहीं कहा कि ये जो खरीद फरोख्त, मैंने जनरल बात की है कि अगर पार्लिमानी मेम्बरान को खरीदे और लोटा क्रेसी हो, हॉर्स ट्रेडिंग हो, आप उसको कैसा गर्दानते हैं? लेकिन ना आप लोगों की तरफ भी लोग ज्वाइन कर रहे हैं और दूसरी पार्टी को भी ज्वाइन कर रहे हैं, सबूत के बगैर तो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ही फैसले दे सकती है। एक मिनट बात सुने ना, मैं तो नहीं दे सकता। नहीं, आप अवॉइड ही करी जा रहे हैं। बात ये है कि देखिए ये चीज नहीं होनी चाहिए, लेकिन जो शोर डालता है वो भी कर रहा होता है। नहीं, वो भी कर रहा होता है। मैं करूँ ना, आपने कहा हम पे इल्जाम लगा दिया कि आप भी कर रहे हैं, तो सबूत नहीं है। अरे सुने ना, आपके पास इलेक्शन से पहले अगर कोई रिजाइन करता है और वो ज्वाइन करता है, आप इतने को अगर कोई PTI के रिजाइन करते हैं आपको एतराज नहीं होगा? किसका? ये अब अगर रिजाइन होगा तो उसका मतलब कुछ और। अच्छा, मतलब फिर भी आप कुछ और लेंगे? तो ये आप इलेक्शन से पहले जिन्होंने किया है, देखिए ये कंटेस्टेंट इलेक्शन है, उसका पता ही नहीं कि किसने जीतना किसने हारना है। किसी बंदे ने जुर्रत से अपना एक मामला किया कि जो बाद वाली मामलात है ना, इतने तो रोटी को चूची तो आप नाचोची आप भी नहीं कहते, और जो MPMNA हैं वो तो पता नहीं किस किस को क्या क्या नहीं कहते। कोई सबूत मिला 25-25 करोड़ रुपए देने का आपके MPs को? वेट एंड सी। नहीं, कोई सबूत? वेट एंड सी। सुप्रीम कोर्ट से आपने इतना बड़ा इल्जाम लगा दिया। वेट एंड सी। ये सुप्रीम कोर्ट आप कहेंगे इंतजार करो? सुप्रीम कोर्ट एविडेंस देखेगी और वो जब हम साबित करेंगे तो लग पते जाएंगे। अच्छा, नहीं तो ये तो बर्बाद की बात है ना, लेकिन अभी कोई सबूत है एफिडेविट के अलावा? उनकी भी तारीखें नहीं है। नहीं, ऐसी बात ना करें, यहाँ पर डिस्टॉर्ट ना किया। अच्छा, हम डिस्टॉर्ट करना शुरू कर देते जो पसंद ना आए चीज़। अच्छा, ऐसे तो ना किया करो। चले। फैसल चौधरी एडवोकेट, जो कि परवेज़ अलाई स्पीकर पंजाब असम्बली के वकील थे, आज उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से ऑलमोस्ट रिलीफ हासिल कर ली है, बावजूद इसके कि सुप्रीम कोर्ट के बहुत से सवालों का फैसल चौधरी जवाब नहीं दे सके और ये भी नहीं बता सके कि अमली तौर पे सुप्रीम कोर्ट के हुक्म जो कि सिर्फ ज़िमनी इंतखाबात के लिए था उसकी कैसे खिलाफ वर्जी हुई। मगर इसके बावजूद भी सुप्रीम कोर्ट ने एक मौका दिया है, मज़ीद वक्त दिया है, और जब तक ये सुप्रीम कोर्ट में मामला पेंडिंग रहेगा तो जैसा कि एडवोकेट फैसल चौधरी ने कहा, एक माहौल बन गया है और सुप्रीम कोर्ट की आज की समाअत के बाद ये एक मुनासिब माहौल, ज़ाहिर बात है PTI के लिए एक मुनासिब माहौल
بن گیا ہے جس میں اب وزارت اعلیٰ کے الیکشنز بھی ہوں گے۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے ضمنی انتخابات میں 20 کامیاب ایم پی ایس کے نوٹیفیکیشن سے متعلق بھی سپریم کورٹ نے کہا، جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ اگر وہ نوٹیفیکیشن نہیں آتا تو ہم ہیں نا۔ تو ایڈوکیٹ فیصل چودھری سے کہا گیا کہ ابھی 2 دن ہیں، اگر وہ نوٹیفیکیشن نہیں آتا تو ہم یہاں موجود ہوں گے۔ مطیع اللہ جان ایم جے ٹی وی سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ آپ نے سنا ایڈوکیٹ فیصل چودھری کو، تو ایک بار پھر آج سپریم کورٹ میں تحریک انصاف کے لیے ایک بڑی کامیابی ہوئی۔ بظاہر تحریک انصاف بھی یہ چاہتی تھی کہ کم از کم یہ معاملہ سپریم کورٹ میں رہے اور زیر التوا رہے، تاکہ 22 جولائی کے الیکشنز کے لیے جو ایک عمل ہے اس کے اوپر ایک نگرانی کا تاثر ملتا رہے۔ تو یہ جو سپریم کورٹ کی بظاہر اب ایک نگرانی ہے، جس میں جسٹس اعجاز الحسن نے بھی ریمارکس دیے ہیں کہ ہم اپنی آنکھیں بند نہیں کریں گے، کم از کم اس معاملے میں تو نہیں کریں گے، تو یہ یقینی طور پہ تحریک انصاف کا حوصلہ بڑھائے گی اور تحریک انصاف کو ایک بہت بڑی ایک سیاسی سپورٹ بھی ہوگی۔ بعد میں اگر الیکشن ہو جاتے ہیں اور پی ٹی آئی کامیاب ہو جاتی ہے تو شاید اس درخواست کی کوئی اہمیت نہ رہے، اور اس درخواست کی اہمیت اس کے فیصلے میں نہیں ہوگی، کسی کو توہین عدالت میں جیل بھیجنے پر نہیں ہوگی۔ اس درخواست کی اہمیت اس کے زیر التوا رہنے میں ہے، اور یہ اس درخواست کے اوپر مزید تاریخ دینا جو ہے یہ تحریک انصاف کی ایک بہت بڑی کامیابی تھی جو ان کو آج سپریم کورٹ سے حاصل ہوئی ہے۔ مطیع اللہ جان ایم جے ٹی وی سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔